वेलकम बैक नाजरीन, डॉक्टर साहब से बातें वहीं से जारी करते हैं। जी डॉक्टर साहब, कैरियर काउंसलिंग से आपकी मुराद क्या है? वही जो आपने पहले बताया है कि मतलब सबको विजिट करवाया जाएगा कि किस मतलब आगे वो फर्दर क्या करना चाहता है, फ्यूचर में उसके क्या प्लान्स हैं। कैरियर काउंसलिंग को आपने इसमें डिस्कस किया, तो उसमें क्या आपने कहा? इसमें एक तो ये हो गया, विजिट करवा दिया, बच्चे का वो रुझान देख लिया आपने, ठीक है, कि इंटरेस्ट उसका किस तरफ है, ठीक है। उसके अलावा ये साइकोलॉजिस्ट का फील्ड है, तो उसकी एक टीम बनेगी। वो टीम जाएगी स्कूलों में, कॉलेजेस में, बच्चों के इंटरव्यू करके, और वो कुछ अपना कंक्लूजन देगी कि इस बच्चे में इस फील्ड ये एबिलिटी ज़्यादा है या ये कर सकता है, ठीक है। तो उसके मुताबिक टीचर्स भी और वालिदैन भी सोचेंगे, और बच्चे को फिर अगर उसका वो रुझान बनता है और देखते हैं कि ये ठीक है, मुनासिब है, तो वो लाइन दी जाए कि जिसमें उस बच्चे की इंटरेस्ट हो। हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का कौल है, अपने शौक़ का शोबा या पेशा अपनाओ, बिल्कुल, कभी थकोगे नहीं। ठीक कहा है, बिल्कुल सर, बिल्कुल। तो जिस इंसान को जिस फील्ड में इंटरेस्ट होगी उसमें वो काम करेगा, वो थकेगा नहीं। वही आजकल हमारे मौजूदा दौर में ऐसे हो रहा है, हालात हाजरा को अगर हम देखें तो वालिदैन बहुत से ऐसे हैं जो बच्चों को बाकायदा फोर्स करते हैं कि तुमने डॉक्टर ही बनना है, हालांकि उनका इंटरेस्ट नहीं होता। तो कुछ ये भी एक उनका लैक ऑफ वो अटेंशन कह लें, जिसकी वजह से बाद में वो इतना खर्चा करने के बाद भी वो नहीं वहां तक पहुंच पाते जहां तक उनका मिशन होता है। तो ये भी एक यहाँ पे हो सकता है कि अगर बच्चे का इंटरेस्ट उसमें है तो आप उसको उस साइड पे लेके जाएं। डॉक्टर्स बुरा ना माने जी या मनाएं तो फिर मैं कह दूं कि फिर ऐसे ही डॉक्टर्स जो बनाए जाते हैं वही डाकू बनते हैं। सर आप खुद भी एक डॉक्टर है। हाँ, मैं भी अगर बुरा ना मनाऊं। आपका इंटरेस्ट था इसमें सर, जो आपने ये शोभा अपनाया है इसमें? नहीं, मेरा इंटरेस्ट नहीं था। अच्छा, इसलिए कि करियर काउंसलिंग नहीं थी, हमें पता नहीं था डॉक्टर क्या होता है। अच्छा, मैट्रिक जब किया मुझे नहीं पता था डॉक्टर क्या होता है। सही। मैं उस मुआशरे में पला हूँ, उस देहात में पला हूँ कि जब मैं MBBS कर रहा था, अच्छा, तो हमारे गांव का माशकी, जानती हूँ वो जो पानी लाते हैं, जी जी। तो एक दिन कहने लगा कि बेटा आजकल क्या कर रहे हो? मैंने कहा जी मैं डॉक्टरी का कोर्स कर रहा हूँ। अच्छा, तो उसने कहा डॉक्टरी का भी कोर्स होता है? इसका मतलब क्या कि डॉक्टर कोई भी बन सकता है? अवाम के नॉलेज के आप ये देखें लेवल, तो हम उसी गाँव से थे ना, तो हमें मैट्रिक तक ये नहीं पता था डॉक्टर क्या होता है। ठीक है। तो वो अच्छे नंबर आ गए मैट्रिक में, तो हमारे बड़ों ने, वो शुक्र है कि मेरे चचा होते थे टीचर्स, अच्छा, उनको इन चीज़ों का इल्म था, उन्होंने आगे FSC करवा दी प्री मेडिकल में। ठीक है। और ना मुझे कुछ पता नहीं था। मेरे मज़ामीन मैट्रिक में थे ड्राइंग रखी थी। मतलब आपको ड्राइंग में इंटरेस्ट था? मुझे नहीं इंटरेस्ट था। तो फिर रखा क्यों? पहले उन्हीं चचाओं ने वो ड्राइंग रखवाई थी कि इसको ओवरसीयर बनाना है। अच्छा। उस ज़माने में भी, अब भी खैर जो देहातों के लोग हैं ना, वो माएँ फ़ख्र से कहती हैं मेरा बेटा पटवारी बनेगा। अच्छा अच्छा अच्छा, हाँ। सही। तो वहाँ ये लेवल होता है कि मेरे चचा कहते थे हमने ओवरसीयर बनाना है, लिहाजा ड्राइंग रखवाई। ठीक है। जब नंबर अच्छे आ गए तो फिर उन्होंने देखा, मेरा कज़न 2 साल पहले एडमिशन हो गया था डॉक्टरी में, तो MBBS में, तो जब उन्होंने देखा कि MBBS में एक वो चला गया है तो इसके भी नंबर अच्छे हैं, इसको उसमें भी जाना चाहिए। फिर उन्होंने मुझे FSC में दाखिला दिलवा दिया। ठीक है। तो FSC में अच्छे नंबर आ गए तो मेडिकल कॉलेज में चले गए। वाह। तो मेडिकल कॉलेज में जाने के बाद और MBBS करने के बाद तक भी ये मोटिवेशन नहीं थी कि आगे क्या करना है, बस डॉक्टर बन के बड़ा है। हम समझते थे डॉक्टर बन गए तो पता नहीं सब कुछ ही बन गए। अच्छा। तो लेकिन खैर ये सोचा था कि स्पेशलाइजेशन करेंगे। ठीक है। मगर वो मोटिवेशन नहीं थी जो होनी चाहिए, और जिसकी वजह से फिर इधर उधर फिरते फिराते आखिरकार स्पेशलिस्ट बन गए। तकदीर से ही बन गए। हाँ, एक जो बात आती है कि मैंने कहा कि ऐसे लोग फिर डाकू बनते हैं, तो मैं इसलिए नहीं बना कि मेरे दिल में एक और मिशन है जो मुझे डाकू नहीं बनने देता। अच्छा, वो मिशन क्या है? अवाम की भलाई है जो मंशूर हम डिस्कस कर रहे हैं, यही वो मिशन है। जब इंसान ने कोई अच्छा काम करना हो जी, जब उसके अज़ाइम बुलंद हो, तो फिर वो बुरे काम कर नहीं सकता। उसको मोटिवेशन ही नहीं होती कि मैं बुरी साइड पे जाऊं। कर सकता ही नहीं। उसे पता है कि वो जवाबदेह है। बिल्कुल। जिसे पता है कि वो जवाबदेह है वो बुराई से बचेगा। ठीक है। तो इसलिए ये डाकू बनने से बचा हुआ हूँ, वरना मैं भी होता। अरे सर, तकदीर पर किस हद तक यकीन है आपको? देखिए, तकदीर तो है, इसमें तो कोई शक नहीं, लेकिन जिस उम्र से हम गुजर रहे हैं, अब इस उम्र में आके तदबीर का हाथ ज़्यादा है। तदबीर? हाँ, इंसान की ज़िंदगी का पहला तिहाई हिस्सा तकरीबन वो तकदीर है। ठीक है।
तिहाई नहीं तो चलो, मतलब उसको नहीं पता होता कि मैंने क्या करना है, क्या होना है, और फिर आखिरी हिस्सा जाके फिर तकदीर हो जाता है। अच्छा। कि वो कुछ करना भी चाहता है, तदबीर करता है, कर नहीं सकता। बिल्कुल। दरमियान का जो ज्यादा हिस्सा फेज है जो दरमियानी मतलब उसका है 2/3 कह लें, जी जी 2/3, तो वो है उसकी तदबीर। ठीक है। एज ए होल अगर हम लगाएंगे तो तदबीर और तकदीर 50-50 हो जाती है। ठीक है। लेकिन अगर हम अपनी इस उम्र का हिसाब लगाएं और जवानी की उम्र लोग अपनी देखें तो ये तदबीर का ईरा है कह लें, ठीक है, ज़माना है। तकदीर का वो था जब आपके बस में नहीं था कि किसके घर पैदा होना है, आप पैदा हो गए, मजबूरी है। और फिर जैसे वालिदैन ने तरबियत बादशाह के घर पैदा हो गया या फकीर के, उसके बस में नहीं था। ठीक है। बचपन कैसे गुजरा उसके बस में नहीं था। स्कूल जा सका नहीं जा सका, तालीम पाई नहीं पाई, उसके बस में नहीं था, उसे हालात ही नहीं मिले जी। ये सारी बातें तो अपनी जगह हो गई। ठीक है। जब उसको होश आ गया कि मैं किस लिए दुनिया में आया हूँ, इतना शऊर आ गया, सोचने की ताकत आ गई जी। अब अगर अभी भी ऐसे हालात हैं कि वो सोचने से भी कासिर है, रोटी से आगे सोच जाती नहीं बेचारे मजबूर की, तो फिर भी तकदीर ही कह लें। लेकिन जो थोड़ा सा दरमियाने हालात हो गए, पढ़ लिख गए, अब तदबीर का अमल दखल ज़्यादा है। वो तदबीर करे, प्लानिंग करे, अमल करे, कोशिश करे, जद्दोजहद करे, जो चाहता है बन सकता है। अच्छा, अब उसका काम है। फिर वो स्टेज आगे फिर आएगी कि जब वो कुछ करना चाहेगा मगर कर नहीं सकेगा। सही। तो 50-50 कह लें कि तकदीर और तदबीर है, लेकिन वक्त के साथ उसके लेवल बदलते हैं, लेवल्स बदल जाते हैं। किसी लेवल पे तकदीर ही सब कुछ है, तदबीर का रोल नहीं है, और किसी स्टेज पे तदबीर का रोल मैक्सिमम है, तकदीर वहाँ दखल अंदाजी बहुत कम करती है। मतलब आप लक को मानते भी हैं और नहीं भी मानते? नहीं है, तकदीर तो है, इसमें कोई डाउट नहीं है, ठीक है, लेकिन 100% नहीं, 100% नहीं है। 50-50 कह लें। अल्लाह ताला ने ये इंसान को इख्तियार दिया। और अगर इसको आप सादा और भी करना चाहें तो हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से किसी ने पूछा तकदीर क्या है। अच्छा। तो आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने उस शख्स को कहा कि अपनी एक टांग उठाओ। अच्छा। उसने उठा ली। अब कहा दूसरी भी उठाओ। अच्छा। अब कहते हैं दूसरी तो नहीं उठा सकता, उठाऊंगा तो गिर जाऊंगा। तो कितना सादा हल बताया। हाँ। कि 50% आपका रोल है, आपकी तदबीर काम करती है, ठीक है, 50% पे आप आके फिर फंस जाते हैं, नहीं कर सकते। इसका नाम तकदीर है। ठीक है। तो यूं है ज़िंदगी के तकदीर है, अल्लाह ने जो बना दिया वो है, लेकिन इंसान की तदबीर का इख्तियार दिया है अल्लाह ने, वरना इंसान का हिसाब ही ना होता। फिर अगर तदबीर का रोल ना होता, सब कुछ तकदीर में है, बिल्कुल, तो फिर उसका कोई हिसाब किताब तो ऑलरेडी सारी तकदीर लिखी गई है ना, तो उसी के अकॉर्डिंग फिर उसका क्या, जो इंसान के बस में है उसका हिसाब होना है। ठीक है। और इंसान को तो अल्लाह ने अपना खलीफा बनाया है ज़मीन पे, तो इंसान से खिलाफत का हिसाब होना है। बिल्कुल, इंसान से अल्लाह की ज़मीन पे अल्लाह की खिलाफत का हिसाब होना है। और खलीफा का मतलब होता है निज़ाम चलाने वाला, मैनेजमेंट करने वाला। ये सारा प्रोग्राम जो हम दुनिया में रह रहे हैं, कर रहे हैं, तो अल्लाह के खलीफा का काम है कि अल्लाह का निज़ाम दुनिया पे चलाए, ज़मीन पे चलाए। ठीक। वल्लज़ी जअलकुम खलाइफ़ल अर्द, वही तो है जिसने तुम्हें ज़मीन पर अपना खलीफा बनाया है। और खलीफा का काम वही है जो खुलफ़ाए राशिदीन का था। लिहाजा मैनेजमेंट ऐसे करनी है कि हर काम ज़मीन पे अल्लाह की मर्ज़ी के मुताबिक हो, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मर्ज़ी के मुताबिक हो, उसके ख़िलाफ़ ना हो। एक रस्सी भी ज़कात की अगर कोई इनकार करे तो जंग हो, ऐसा निज़ाम हो। अच्छा सर, एक आखिरी क्वेश्चन आपके बारे में है कि डर्मेटोलॉजिस्ट बनने का ख्याल कैसे आया? तकदीर। अच्छा, ये तकदीर है? तकदीर है, कोई प्लानिंग नहीं थी। जब MBBS किया तो हमारे कॉलेज में ये शोबा था ही नहीं, हमें डर्मेटोलॉजी का पता ही नहीं था जी। उसके बाद बहुत सारे, मैंने तकरीबन सारे फील्ड्स में थोड़ा थोड़ा काम किया है। MCBS फैमिली मेडिसिन में किया तो फिर सारे यूनिटों में घूमना पड़ा। सही। तो आखिरकार आके तो डर्मेटोलॉजी में कुछ ब्रेक लग गई। यहाँ पे क्यों लगी? इंटरेस्ट हो गया, क्या इशू हुआ, कुछ जिंदगी में ऐसा हुआ, किस वजह से आपके यहाँ पे आके ना इतने सारे शोबे? बगैर प्लानिंग के घूमते रहे। अच्छा। तो रोलिंग स्टोन की तरह कोई मकाम नहीं पाया। अच्छा। आखिर में ऐसी स्टेज आ गई कि अब तो कुछ ना कुछ कर लिया जाए, कुछ ना कुछ कर लिया जाए। अच्छा। तो जहाँ भी जगह मिले वो बन जाए। तो ये जगह मिली डर्मेटोलॉजी में, तो गनीमत समझी, बस फिर शुक्र अल्लाह का कि वहाँ टिक गया मैं। टिक गए आप। अच्छा सर, आपने गवर्नमेंट में भी सर्व किया है एज अ डर्मेटोलॉजिस्ट? थोड़ा सा। अच्छा। नहीं, एज ए डर्मेटोलॉजिस्ट नहीं। अच्छा अच्छा। तो ये तो ट्रेनिंग की है, पहले शुरू में एज मेडिकल ऑफिसर थोड़ा किया था। सर, आपका ये जो अभी एज का दौर चल रहा है, ये तकदीर है या तदबीर है?
ابھی تو الحمدللہ تدبیر ہے. اچھا یہ تدبیر ہے, تدبیر کا دور ہے, یہ تدبیر کا دور ہے, تقدیر کا دخل اس میں کم ہے اور تدبیر کا زیادہ. آپ کی تدبیر کا زیادہ ہے اس وقت, یہ اللہ نے دیا ہے, میرا ذاتی نہیں ہے. ٹھیک ہے, یہ اللہ تعالیٰ نے ایک موقع فرصت دیا ہے کہ اس میں سوچ سکتا ہوں, پلاننگ کر سکتا ہوں, اس پہ پریکٹیکلی عمل کر سکتا ہوں, بھاگ دوڑ سکتا ہوں. ایک وقت پھر ایسا آ جاتا ہے جب انسان کچھ کر نہیں سکتا, کرنا چاہتا ہے مگر کر نہیں سکتا. ابھی یہ ہے کہ اگر چاہتا ہوں تو کر سکتا ہوں, اور الحمدللہ انشاءاللہ کریں گے. سر آپ کی ہے ایک علم و ہنر فاؤنڈیشن آپ چلا رہے ہیں اور ماشاءاللہ بہت اچھی وہ چلا رہے ہیں. سر اس کا خیال کیسے آیا آپ کو؟ اچھا خیال تو دیکھیں شروع سے ہی اچھا رہا کہ کچھ نہ کچھ کیا جائے. اور اقبال کا ایک شعر ہے رحمۃ اللہ علیہ, خدا تجھے کسی طوفان سے آشنا کر دے کہ تیرے بحر کی موجوں میں اضطراب نہیں. واہ, یہ ہے تو بدعا, خدا تجھے کسی طوفان سے آشنا کر دے, کسی طوفان کے حوالے ہونا, آشنا ہونا, طوفان آ جانا, لیکن اس کا دعا تو نہیں ہے, پازیٹیو اسپیکٹ. ہاں لیکن اس کا پازیٹیو اسپیکٹ یہ ہے, جیسے ہم کہتے ہیں نا بیماری بھی رحمت ہے, بالکل, کہ انسان کو توبہ کا موقع ملتا ہے, اللہ کی طرف دھیان جاتا ہے, گناہ معاف ہو جاتے ہیں, کچھ ایسا بھی ہے. تو یہ طوفان کا فائدہ یہ ہے کہ انسان کی آنکھ کھلتی ہے. تو میرے کلینک پہ ڈاکہ پڑا. اچھا, 20 سال پہلے کی بات ہے. اچھا, تو اس کے بعد پولیس بھی آئی, پولیس سے ذرا گرم گرم باتیں بھی ہوئیں کہ کیا کرتے ہیں ملک میں, یہ بدامنی ہے. جب وہ چلے گئے تو بعد میں مجھے خیال آیا کہ چلو انہوں نے تو کچھ نہیں کیا ملک کے لیے, تو نے کیا کیا؟ اچھا, اپنے آپ سے سوال. یہ اندر انسان کا اندر خود بولتا ہے. اللہ نے انسان کے اندر ایک جو انسان دیا ہوا ہے, جس کو ہم نے دبوچ کے بٹھایا ہوا ہے, ضمیر کو ہاں مار کے بٹھا رکھا ہم نے, تو وہ بول پڑتا ہے کبھی کبھی. اس نے بول کے کہا کہ چلو انہوں نے کچھ نہیں کیا, تم نے کیا کیا؟ اس سے میں نے سیاست میں آنے کا ڈیسائیڈ کیا 20 سال پہلے. اچھا, میں نے پھر ایک جماعت بھی جوائن کی, کوئی 1-2 سال اس میں ٹائم دیا تھوڑا. پھر میں اس نتیجے پہ پہنچا کہ جو میں کرنا چاہتا ہوں وہ مجھے کہیں نظر نہیں آ رہا. وہ بندوق میں کسی کے کاندھے پہ رکھ کے نہیں چلا سکتا, وہ مجھے خود ہی کرنا پڑے گا. جو کام میں کرنا چاہتا ہوں مجھے خود کرنا پڑے گا. بالکل. اب اس کا آغاز کیسے کیا جائے, تو اس میں ہم نے یہ سوچا کہ کچھ سوشل ورک کیا جائے. ٹھیک ہے. تو علم و ہنر فاؤنڈیشن بنا کے آہستہ آہستہ چلتے چلتے یہاں تک پہنچے کہ جو طالب علم ہمارے علم و ہنر فاؤنڈیشن کے اداروں میں تھے, ان کی موٹیویشن, ان سے تربیت کا پہلو یہ موٹیویشن کرتے کرتے, تو جو ہمارے بزرگ ساتھی تھے اور دوست احباب وہ بھی آتے تھے. تو وہاڑی میں وہ ہمارے ایک بزرگ ہیں اور ساتھی ہیں, انہوں نے ایک دن آخر مجھے اپنے دل کی بات موٹیویشن کے بعد, وہ اتنے موٹیویٹ ہو گئے میری ان اسپیچز سے, اقبال کی تشریح کرتا ہوں میں, تو اتنے موٹیویٹ ہو گئے اسپیچز سے کہ انہوں نے ایک دن آخر کہہ دیا. کیا کہہ دیا سر؟ پیر حرم نے کہا. ہمارے ایک ساتھی ہیں, ان کی عمر ہے 82 سال, 82ویں سالگرہ منا چکے ہیں. اچھا. حاکم علی چودھری صاحب ہیں, اور صبح نکلتے ہیں, رات کو جب وہ گھر جاتے ہیں تو اسمائلنگ فیس ہوتا ہے, تھکتے نہیں ہیں ماشاءاللہ. الحمدللہ. یہ بھی بڑی ایک مطلب موٹیویٹڈ بات ہے. اللہ ان کو سلامت رکھے. بالکل. اتنا کام کرتے ہیں تو اس لیے وہ جوان ہی رہتے ہیں, وہ بوڑھے نہیں ہوتے. جذبے والے لوگ کبھی بوڑھے نہیں ہوتے. تو میں کہوں گا انہیں کے لیے شعر کہوں گا کہ پیر حرم نے کہا سن کے میری روئے داد, پختہ ہے تیری فغاں اب نہ اسے دل میں تھام. کہ میری جو باتیں انہوں نے سنی, انہوں نے کہا کہ اب اس کو پھر دل سے نکال دے, بات دل میں نہ تھام. وہ اصل بات اس پہ آ جاؤ جو باتیں کہہ رہے ہو کہ نظام بدلنا چاہیے, تو پھر کرو کچھ. جب میں بار بار یہ کہتا تھا کہ پاکستان کا مطلب کیا, لا الہ الا اللہ, بچوں سے نعرے لگواتا تھا, تو اور پھر کہ ہمیں اللہ کی زمین پہ اللہ کا نظام لانا چلانا ہے, تو پھر انہوں نے کہا جب یہ کام کرنا ہے تو پھر کھل کے کہہ دو کہ قیادت کرنی ہے, حکومت کرنی ہے, امامت کرنی ہے, خلافت کرنی ہے, تو کھل کے کہہ دو پھر. اچھا. پختہ ہے تیری فغاں اب نہ اسے دل میں تھام. انہوں نے کہا جی سیاسی جماعت بناؤ. اچھا, انہوں نے وہاڑی والوں نے موٹیویٹڈ تو پہلے ہی تھا, لیکن وہاڑی والوں نے جب کہہ دیا زبان سے تو مجھے بہت خوشی ہوئی اور حوصلہ ملا. تو میں نے اسی دن کہہ دیا ٹھیک ہے جی چلیں. تو یہ کارواں پھر بن گیا, چل پڑا. ٹھیک. تو اس کے بعد پھر رجسٹریشن کروائی پارٹی کی. اچھا.
اب بلدیاتی انتخابات آ رہے ہیں تو اس میں ضلع وہاڑی میں ہم انشاءاللہ پوری ٹیم لے کے آئیں گے. تو ہار جیت اللہ کے ہاتھ میں ہے، لیکن ہم اپنے آپ کو پیش کریں گے اللہ کے نظام کے لیے، کلمے کے نظام کے لیے. بالکل سر، کرنا بھی چاہیے. اگر آپ نے اتنا کیا ہے تو پھر آپ کو بالکل اس میں آگے بڑھ چڑھ کے حصہ لینا چاہیے. اور یہ نوجوان جو ہمارے علم اور فاؤنڈیشن کے نوجوان ہیں وہ انشاءاللہ ہمیں اس میں بہت مددگار ثابت ہوں گے، کیونکہ وہ موٹیویٹڈ نوجوان ہیں. صحیح، اور ان کو موٹیویٹ کرنے والے آپ ہیں. سر اقبال کو اتنا پڑھنے کا خیال کیسے آیا آپ کو؟ مطلب آپ اقبالیات کے ماہر ہیں تو یہ ایک بہت بڑی بات ہے. سارے زمانے کو ہم سے گلا ہے، اچھا، پاکستانیوں سے، کہ پاکستانیوں نے اقبال کی قدر نہیں کی. جی بالکل ایسے، اور یہ سچ ہے. اور میں یہ کہتا ہوں کہ آج اگر پاکستان میں اقبالیات پہ توجہ دے دی جائے، دیکھیں ہمارے لیے آسان ہے، اردو ہے، انگریز سمجھ نہیں سکتے، جرمن سمجھ نہیں سکتے، چائنیز سمجھ نہیں سکتے، لیکن وہ ٹرانسلیٹ کر کے سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں، اپنے بچوں کو شاہین بنانا چاہتے ہیں، وہ کر رہے ہیں کوشش. اچھا. اور ہم پاکستانی بالکل اقبالیات سے ناآشنا ہیں. اور میں یہ کہتا ہوں، یقین سے کہہ رہا ہوں، اقبال کا ایک شعر کسی کو سمجھ آ جائے، زندگی بدل جائے گی، غلامی کی زنجیریں کٹ جائیں گی، وہ زیرو ہیرو بن جائے گا. اور یہی بات میں کہتا ہوں کہ قرآن کی ایک آیت مسلمان کو سمجھ آ جائے، سمجھ آنے کی بات کر رہا ہوں، پڑھنے کو تو یہ سارے عرب جو ہے نا پڑھتے ہیں، تھوڑا بہت سمجھتے بھی ہیں، لیکن ایک ہوتا ہے دل سے پڑھنا، دل سے سمجھنا، وہ تو کسی کو بھی، عربیوں کو بھی نہیں آئی سمجھ، عرب بھی اس سے ناشنا ہیں. میں کہتا ہوں قرآن کی ایک آیت سمجھ آ جائے، زندگی بدل جائے گی، غلامی کی زنجیریں کٹ جائیں گی، اور مسلمان زمانے کا حاکم ہوگا، سپر پاور ہوگا. اور اقبال کا کلام قرآن کی تفسیر ہے. ٹھیک، ان کے لیول کا مسلمان مجھے آج کی صدی میں نظر نہیں آتا. ہمارے قائد محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ کو بھی نہیں ملا کوئی. انہوں نے اپنی زبان سے کہا تھا کہ اس صدی میں اسلام کو اقبال سے بہتر کسی نے نہیں سمجھا. کیا بات ہے. اور اس صدی میں بھی میں کہتا ہوں، دیکھیں باقی جو جتنے بھی دے رہے ہیں، آپ کو آزادی کی تعلیم کوئی نہیں دے رہا، درس کوئی نہیں دے رہا، غلامی پہ رضامند کر رہے ہیں، کرتے ہیں غلاموں کو غلامی پہ رضامند، تعویل مسائل کو بناتے ہیں بہانہ. آپ بتائیں کون سا ہے آپ کا لیڈر جو آپ کو آزادی کے لیے موٹیویٹ کر رہا ہے کہ ہم نے دنیا کی غلامی سے آزاد ہونا ہے؟ سب یہی کہہ رہے ہیں کہ بس ہاتھ میں تسبیح پکڑو، اللہ اللہ کرو، جنت ملے گی سیدھی. ٹھیک ہے، عبادت ہے، میں انکار نہیں کرتا، لیکن اللہ بھی کیا کہتا ہوگا کہ میرے ماننے والے زمانے کے غلام، میرا کلمہ پڑھنے والے زبان پہ تو اللہ اللہ، اور یہودی کے غلام اور نصارہ کے غلام اور ہندو کے غلام اور چائنیز کے غلام، کیا کہتا ہوگا وہ؟ میرے محبوب کے غلام، نام تو میرے محبوب کے غلام اور عاشق رسول کا کہتے ہیں، بننے پھرتے ہیں، اور غلام ہیں یہود کے اور نصارہ کے اور دوسرے زمانے کے. کیا کہتا ہوگا؟ اقبال کہتے ہیں نہیں، کہ جو اللہ کا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ کلمہ پڑھنے والا ہے، وہ کسی اور کا غلام نہیں ہو سکتا. صحیح، ایسے ہی ہے بالکل. اور وہ کہتے ہیں، اقبال رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ عالم ہے فقط مومن جانباز کی میراث، زمانہ سارا اس کی حاکمیت میں ہونا چاہیے. وہ تو حاکمیت کا درس دیتے ہیں، بے شک، غلامی کا نہیں دیتے، باقی سارے غلامی کا دے رہے ہیں. وہ کہتے ہیں عالم فقط مومن جانباز کی میراث، کسی اور کی نہیں، ٹرمپ کی نہیں، جو بائیڈن کی نہیں، اوباما کی نہیں، کسی کی نہیں ہے، نہ چائنا کی ہے، نہ رشیا کی ہے، کسی کی نہیں ہے. عالم ہے فقط مومن جانباز کی میراث. مومن نہیں جو صاحب لولاک نہیں ہے، جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا خلیفہ نہیں ہے، یعنی وہ سسٹم نہیں چلا رہا، خلافت راشدہ کا نظام نہیں چلا رہا، مومن ہی نہیں ہے اور نہیں ہے. بالکل ایسے ہی ہے، نہیں ہے، یقیناً نہیں ہے. بالکل. سر ہماری نوجوان نسل کے لیے کوئی پیغام تعلیم کے حوالے سے دینا چاہیں آپ؟ تعلیم کے حوالے سے تو میں یہ کہوں گا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم پورا کریں. بے شک، تعلیم ہر مسلمان مرد اور فرض ہے. اگر ہم یہ حکم پورا نہیں کریں گے تو ہم سے کسی کا کوئی وعدہ نہیں ہے، نہ اللہ کا کوئی وعدہ ہے، نہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی وعدہ ہے. نافرمانوں سے کوئی وعدہ نہیں ہوتا. ہم دنیا میں بھی ذلیل ہوں گے، آخرت میں بھی ذلیل ہوں گے. علم حاصل کریں، ہنر حاصل کریں، کما کے کھائیں. بالکل. فقیر یہ جو ہے نا بھکاری پن کو، بھکاری کے ماتھے پہ اس دن جو ٹیگ لگا ہے ہم پہ، اس کو ہٹائیں. ہمارے تو پوری قوم مقروض ہے. بالکل. مقروض کا تو جنازہ بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں پڑھا. یہ پوری قوم کیا کرے گی؟ چلیں سر، ہوپ فار دی بیسٹ.
بس ہو فار دا فیوچر، یہ کوئی چیز نہیں ہے، ہو فار دا بیسٹ کوئی چیز نہیں ہے، عمل سے زندگی بنتی ہے، جنت بھی جہنم بھی، یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے، کوشش کرنی پڑے گی، محنت کرنی پڑے گی۔ میں اپنے نوجوانوں کو یہ آج پیغام دوں گا کہ اللہ اور اس کے رسول کے کلمے کا پرچم اٹھائیں اور زمانے پہ لہرانے کا عزم کریں، اور تعلیم حاصل کر کے، ہنر حاصل کر کے، سائنس اور ٹیکنالوجی کے ذریعے اپنی قوم کو چائنا کی طرح ترقی یافتہ قوم بنا کے، ملک بنا کے، اور زمانے کو اپنے جوہر دکھائیں۔ چلیں سر، وہی میں اللہ کرے اگر آپ کی حکومت آتی ہے تو انشاءاللہ یہ ساری باتیں جو آپ کر رہے ہیں امپلیمنٹ بھی انشاءاللہ کر کے دکھائیں گے انشاءاللہ سر۔ ناظرین، یہ تھا آج کا پروگرام۔ امید ہے کہ بہت سی تعلیم کی ایسی باتیں جو ہمیں پہلے نہیں پتہ تھیں ڈاکٹر صاحب کے منشور کی وجہ سے سمجھ میں آئی ہوں گی، اینڈ ہوپ فار دی بیسٹ اگین۔ اور حدیث نبوی بھی ہے کہ علم حاصل کرو چاہے تمہیں چین جانا پڑے۔ تو چین جانے کا مطلب بیسیکلی یہ نہیں ہے کہ واقعی چین جانا پڑے، اس کا مطلب یہ ہے کہ خود بھی کچھ ایسی موٹیویشن پیدا کرو کہ اگر آپ کو گھر سے دور رہ کے بھی تعلیم حاصل کرنی پڑے تو آپ کرو، اور علم حاصل کرنا تو ہر مسلمان مرد و عورت کا فرض ہے۔ باقی انشاءاللہ اگلے پروگرام کے ساتھ حاضر ہوں گے کسی اور نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔